رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. غم بھی نہ سبھی جائیں گے غم غار سے ملنے, غم بھی نہ سبھی جائیں گے غم غار سے ملنے, محبوب خدا مختار سے ملنے, محبوب خدا مد مختار سے ملنے, یوسف سے ملاقات یوسف سے ملاقات کو نکلا ہے زمانہ, یوسف ہیں چلے دیکھیے سرکار سے ملنے, محبوب خدا آمد مختار سے ملنے, پوچھا جو یہ نبیوں سے کہ کیوں آئے اقصا, پوچھا سب بھول کے ہم آئے سردار سے ملنے, سب بھول کے ہم آئے سردار سے ملنے, محبوب خدا احمد مختار سے ملنے, نکلا ہے قمر آپ کے دیدار کی خاطر, نکلا ہے قمر دیدار کی خاطر, آئی ہے صبح آپ کے رخسار سے ملنے, آئی ہے صبح آپ کے رخسار سے ملنے, محبوب خدا احمد مختار سے ملنے, کرنے دو چرا مجھے مدفن میں نکیروں, کرنے دو چرا سرکار نے آنا ہے اُنہا
हाकम को कोई محتار سے ملے